अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। एक और हादसा, एक और शहादत। अरशद शरीफ साहब जो इससे पहले इस दुनिया में ना रहे, एक और मीडिया से तल्लुक़ रखने वाली ख़ातून रिपोर्टर जो इस दुनिया में ना रही, वो इमरान खान के लॉन्ग मार्च की नज़र हो गई। दोस्तों, कितना मुश्किल होता है, मैं, आप, हमारे वालिदैन सुबह काम पर जाएँ, अपने बच्चों को एक आस उम्मीद, हौसला कि शाम को पापा आएँगे, शाम को मामा आएँगी, हमारे लिए ये लेके आएँगी, वो लेके आएँगी, मामा ने वादा किया है इस महीने के एंड की तनख़्वाह आएगी तो ये करेंगे, बाबा ने वादा किया है कि इस फसल उठाने के बाद हम घर रंग करेंगे, पक्का करेंगे। और जब बच्चों की कफ़ालत करने वाली खाली माँ हो और ख़बर आए कि वो माँ ही नहीं रही, तो क्या गुज़रती होगी उन बच्चों पर। सदफ़ साहबा के बच्चों के साथ आखिरी मुलाकात में वो अपने बच्चों से क्या वादा करके इमरान खान साहब के लॉन्ग मार्च को कवर करने के लिए अपने टीवी चैनल के साथ गई होंगी। डेफिनेट कुछ वादे किए होंगे, कुछ तसल्लियाँ दी होंगी कि आप लोग परेशान ना होना, वक़्त पे खाना खा लेना, मैं आ जाऊँगी, कल आऊँगी, रात को आऊँगी, इस्लामाबाद तक मार्च को पहुँचा के आऊँगी, अपने अदारे के साथ कुछ वादे किए होंगे, बेहतरीन रिपोर्टिंग करूँगी, कोशिश करूँगी कंटेनर के ऊपर जाऊँ, इमरान खान साहब से बात करूँ, अपने अदारे को भेज सकूँ, क्या-क्या, किस-किस से वादे किए होंगे। लेकिन शायद कोई भी वादा पूरा ना हुआ और सदफ़ साहबा इमरान खान के लॉन्ग मार्च को खूनी लॉन्ग मार्च बना दिया। कहा जा रहा था कि ये जो लॉन्ग मार्च है इसमें लाशें ही लाशें होंगी, खून ही खून होगा। खुदा ना करे कि ये बात सच साबित हो, लेकिन सदर साहबा के ये जो हादसा है उसने कम से कम एक लाश तो इस लॉन्ग मार्च को दे दी। खून के धब्बे इस लॉन्ग मार्च पे तो लग गया। आपने वीडियो देखी होगी, मैं इसको यहाँ पर प्ले भी कर सकता हूँ। जो पहले तो आपको ये जो वो कहा ये जा रहा है कि सदफ़ साहिबा जो हैं वो अपने ड्यूटी देने के लिए, आखिरी जो उनकी ड्यूटी थी उसको देने के लिए भी भाग रही थी। और ये देखा जा सकता है कि इसमें उनको भागते हुए आप देख सकते हैं कि वो अपनी ड्यूटी देने के लिए भाग रही थी, जो कि मेरे ख़्याल में ये उनकी ड्यूटी भी थी, आखिरी ड्यूटी थी। वो कोशिश कर रही होंगी कि किसी तरह इमरान खान के कंटेनर के ऊपर चढ़ जाएँ और वहाँ पे जाकर एक ऐसी रिपोर्ट बनाएँ जिसके उनका अदारा भी खुश हो जाए और जिससे अदारा डेफ़िनेट हर किसी की एक ख़्वाहिश होती है। तो शायद ये ख़्वाहिश वो ना पूरी कर सकी, ट्रक पर ना पहुँच सकी, ट्रक के ऊपर ना चढ़ सकी, लेकिन उन्होंने कोशिश पूरी की। दोस्तों, मुतनाज़ा ये चीज़ इसलिए हुई है, हम आपको एक जो हमारा वहाँ पर एक दूसरे उनके साथी रिपोर्टर थे, उनकी भी एक रिपोर्ट है, वो आपको सुना दें, फिर इस पे बात करते हैं। ये पहले आप रिपोर्ट सुन लें जी। ने कोशिश की है उसको जो कंटेनर का था, जो वो हैंडल था, उसको पकड़ने की, ऊपर चढ़ने की। तो ये गार्ड धक्का देना इनकी नॉर्मली प्रैक्टिस है। इसने धक्का दिया है गार्ड ने, इमरान खान के जो गार्ड दोनों थे उनमें से एक ने, और ये सदफ जो है वो नीचे गिरी हैं। और जैसे ये नीचे गिरी हैं तो ये जो कंटेनर के टायर थे वो उनका जो सारा है वो कुचल के जो है वो आगे निकल गए हैं। और ये जो सारा वाकया हुआ है ये इमरान खान के जो कंटेनर के ऊपर एंट्री के ऊपर गेट मौजूद है, गेट के ऊपर जो गार्ड मौजूद थे दो, उनमें उनके धक्के की वजह से जो है जो मेरी जो कुलीग है वो शहीद हुई है। और वो शहादत के बाद जो है जो उन्होंने रिएक्ट किया है, वो रेस्क्यू करने की बजाय जो है वो कैमरामैनों को मारते रहे, वीडियो नहीं बनाने दी, और कोशिश की कि इमरान खान के कंटेनर की वीडियो जो है वो ना बनाई जा सके। ने कोशिश की है उसको जो कंटेनर का था, जो वो हैंडल था, उसको पकड़ने की, ऊपर चढ़ने की। तो ये गार्ड धक्का देना इनकी नॉर्मली प्रैक्टिस है। कंटेनर का हैंडल पकड़ने की कोशिश की और ये मेरे ख्याल में आप वीडियो देख सकते हैं जिसमें वो साथ-साथ भाग रही थी। भागते-भागते जब उसने कंटेनर का जो हैंडल है वो पकड़ा है और ऊपर चढ़ने की कोशिश की है जहाँ से ऊपर जाया जा सकता है। अब ये जो साथी एंकर हैं, वो बता रहे हैं कि उनके जो गार्ड हैं उन्होंने धक्का दिया है, और जब धक्का दिया है वो नीचे गिरी हैं और इंतहाई अफ़सोसनाक वाक़या हुआ।
کہ وہ عورت عمران خان صاحب کے کنٹینر کے ٹائروں کے نیچے آ کر شہید ہو گئی. عمران خان صاحب کے کنٹینر کے ٹائروں کے نیچے آ کے وہ عورت شہید ہو گئی. اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ عمران صاحب کے جو گارڈ تھے وہ رپورٹروں کو مار رہے تھے اپنی گنوں سے. وہ نہیں چاہتے تھے کہ عمران خان صاحب کے کنٹینر کی کوئی ویڈیو بن جائے. وہ اس خوف زدہ تھے کہ اگر کنٹینر کے نیچے پڑی ہوئی لاش کی ویڈیو بن جائے گی تو یہ شاید عمران خان صاحب کے لیے اچھا نہیں ہوگا, تو اس لیے وہ روک رہے تھے کہ یہ ویڈیو نہ بنا سکے. اب دیکھیں اس پہ ویسے تو رانا ثناءاللہ صاحب نے کہا ہے کہ یہ واقعہ پنجاب میں ہوا ہے, پنجاب حکومت اس کی مکمل انکوائری کرے اور اس عورت کو انصاف دے, اور اگر ایسا ہے دھکا دیا گیا ہے تو ان گارڈز کے خلاف تو کم از کم ضرور انکوائری ہونی چاہیے, قتل کا مقدمہ درج ہونے چاہیے اور اس عورت کو انصاف ملنا چاہیے. میرے خیال میں تو یہاں پہ عمران خان صاحب کو بھی شامل تفتیش کرنا چاہیے. انہوں نے گارنٹی دی تھی کہ اس لانگ مارچ میں کوئی حادثہ نہیں ہوگا بلکہ صرف منورنجن ہوگا, آپ لوگوں کو تفریح کا پورا انتظام ملے گا. ابھی تک یہ بہت بڑا جو عمران خان صاحب نے احسان کیا ہے وہ جس دن یہ حادثہ ہوا اس دن کے لیے انہوں نے اپنا لانگ مارچ کینسل کیا اور ساتھ ہی اعلان فرما دیا کہ وہ کل سے کاموں کی سے اس کو پھر سٹارٹ کریں گے. انہوں نے اعلان نہیں کیا کہ کل ہم صدف کے جنازے میں شرکت کریں گے. انہوں نے ایک دن کے لیے سوگ کا اعلان نہیں کیا کہ کل کا دن ہم بریک لیں گے اور تمام کارکن جو ہیں وہ جہاں صدف صاحب کا جنازہ ہو وہاں پہنچیں, میرے سمیت ہم جنازہ پڑھیں گے, ان کے گھر والوں کے ساتھ ہمدردی کریں گے اور ان کے لیے ہو سکے تو ایک چندہ بھی اکٹھے کریں گے تاکہ ان کو 2-4 کروڑ روپیہ اکٹھا کر کے دیں گے تاکہ اس کا خاندان ساری عمر کے لیے اس پریشانی میں نہ رہے کہ اب ہم نے کھانا کہاں سے ہے, کیونکہ وہ سنگل مدر تھی اور اپنے بچوں کو پالتی تھی, یہ بھی تو ایک پرابلم ہوگا نا. لیکن کیونکہ عمران خان صاحب ہیں ان کے لیے جذبات تو کوئی چیز ہی نہیں ہے, ان کو تو صرف اقتدار چاہیے اور اقتدار کے لیے اگر ان کو ایسی 50 صدفیں بھی قربان کرنی پڑے تو وہ کر دیں گے, ان کو کوئی فرق نہیں پڑتا. تو اس لیے کل دوبارہ پھر کاموں کی سے وہ اپنا خونی مارچ سٹارٹ کریں گے اور ایک تو خون اور کوشش کریں گے ڈھونڈنے کی, لیکن صدف کے گھر نہیں جائیں گے یا صدف کے جنازے پر تو کم از کم نہیں جائیں گے. اگر گھر جائیں گے بھی ظاہر ہے ان کو سمجھائیں گے کہ اچھا وقت ہے, کیمرے جائیں گے, لوگ بلے بلے کریں گے, لیکن کم از کم جنازہ پڑھیں تو بڑی بات ہے. رانا ثناءاللہ صاحب نے کہا کہ اگر پنجاب حکومت نے اس پر ایک آزاد انکوائری نہیں کروائی تو ہم اس پر ایک جو وفاق ہے وہ اس پہ انکوائری کرے گا اور انصاف ضرور ہوگا. دوسری طرف پاکستان کے وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے فوری طور پر 50 لاکھ روپیہ خاندان کی مدد کے لیے متعلقہ حکام کو کہا ہے اور چیک میں بغیر کسی رکاوٹ کے ان کے گھر پہنچانے کے لیے کہا ہے, اور ساتھ میں یہ بھی کہا ہے کہ چیک پہنچانے کے بعد میک شور کرنے کے بعد رپورٹ بھی پیش کی جائے کہ خاندان کو یہ پیسے مل گئے ہیں. کیونکہ نارمل پتہ ہے نا جو اس طرح کے کیسز ہوتے ہیں ان میں مطلب کہ 50 لاکھ کا چیک لینے کے لیے 6 مہینے اور ساتھ میں 15-20 لاکھ روپے آپ کو بھی افسروں کو دینے پڑیں گے. لیکن شہباز صاحب نے کہا ہے کہ یہ ہر حال میں ہر صورت میں خاندان تک پہنچایا جائے اور میک شور کیا جائے اور رپورٹ پیش کی جائے. یہ وزیر اعظم پاکستان کا اپنے ایک شہری کے لیے فوراً آواز اٹھانا ہے, لیکن جن کے کنٹینر کے نیچے آ کر وہ شہید ہوئی ہیں شاید ان کو بھی کو پوچھے گا. ہو سکتا ہے دنیاوی لحاظ سے بڑے مضبوط ہوں, ان کو کوئی نہیں پوچھ رہا, وہ سب کے گریبان پکڑ رہے ہیں, وہ سب کو گالیاں نکال رہے ہیں, لیکن صدف کم از کم اگلے جہان تو عمران خان صاحب کا گریبان پکڑ سکے گی نا کہ تمہاری انا کی خاطر میں تمہارے ٹرک کے نیچے آ کر کچلی گئی, کہ تمہیں ہر حال میں کرسی چاہیے تھی, تمہیں کرسی تک پہنچاتے میں تمہارے ٹرک کے نیچے آ کر مر گئی. یہ تو صدف اگلے جہان جا کے عمران خان صاحب کا گریبان پکڑے گی. میرا نہیں خیال عمران خان صاحب کی اس دنیا کی عدالت تگڑی ہونے کی وجہ سے جو معافی مل جائے گی اگلے جہان معافی مل جائے, ہو نہیں سکتا, دینی پڑے گی. اس جہان میں صدف کے بچے تو کمزور ہوں گے, شاید کچھ نہ کر سکیں عمران خان صاحب کا, لیکن اگلے جہان میں صدف اور اس کا خاندان عمران خان کا گریبان ضرور پکڑے گا. انتہائی افسوسناک واقعہ ہے, جتنا اس پر افسوس کر سکیں وہ کم ہے. اللہ تعالیٰ کی ذات لواحقین کو صبر دے, ان کے بچوں کو صبر دے اور صدف صاحب کا اگلا جہان آسان فرمائے. اللہ تعالیٰ کی ذات تمام رحمتیں اس شہید پر جائے. میری نظر میں وہ شہید ہے جو گھر سے اپنے کام پر آئی تھی نا. شہادت کے بہت زیادہ درجے ہیں, دشمن سے لڑتے ہوئے شہادت نہیں ہوتی کہ صرف وہی شہادت ہے. شہادت تو پتہ نہیں, اس پہ ایک لمبی چوڑی بحث ہے, انشاءاللہ تعالیٰ پھر کسی ٹائم اس پر بات کریں گے. لیکن یہ ہوا بہت برا ہوا.
خیال رکھیں, اجازت دیں, خدا حافظ.